اقرأ باسم ربك الذي خلق. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تعالى في كلامه المجيد ورتل القرآن ترتيلا صدق الله مولانا العظيم. ناظرین اکرام اللہ رب العزت کے شکر ہے کہ اس کی توفیق سے اس کی عنایت سے ہم پروگرام قاری اور قرآن میں حاضر ہیں اور اس دعا کے ساتھ حاضر ہیں کہ اللہ رب العزت ہمیں جس طرح رمضان میں رمضان الکریم میں قرآن سے تعلق وابستہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، قرآن سے تعلق ٹوٹا ہوا رابطہ جوڑنے کی توفیق عطا فرمائے، اسی طرح ابھی پورا سال اللہ تعالی ہمیں اس قرآن کو پڑھنے سمجھنے پھر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین محترم رمضان کا مہینہ یہ آپ آسان لفظوں میں یوں سمجھ لیں کہ اللہ تعالی نے ہمارے لیے ایک ٹریننگ گراؤنڈ بنایا ہے، یعنی ایمان کو تازہ کرنے کا، ایمان کو جلا بخشنے کا، اللہ تعالی کے قرب حاصل کرنے کا، اس کا جو تھوڑا سا ذائقہ ہے اس کو چکھنے کا، سمجھنے کا، قرآن سے تعلق جوڑنے کا ایک ٹریننگ گراؤنڈ ہے. یعنی وہ ایک ایسا ماحول، خوبصورت ماحول عطا کر دیا جاتا ہے. اور میں دیکھتا رہا ہوں الحمدللہ پروگرام میں، اسلام چینل میں، جس طرح آپ سارے شائقین تھے، حاضر ہوتے رہے ہیں، ہر قسم کے تعاون بھی کرتے رہے ہیں. تو یوں تھا ٹریننگ گراؤنڈ، ابھی بعد میں، ابھی پریکٹیکل کا ٹائم ہے، یعنی ابھی پتہ چلے گا کہ ہم نے جو ٹریننگ کی ہے رمضان الکریم میں، جو تعلق تھوڑا سا جوڑا ہے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول سے، تو ابھی اس کو عملی طور پر اس کو اپنانے کی جو ہے ٹائم آ گیا ہے. تو اسی لیے یہ جو موقع ہیں انشاءاللہ اس میں ہم نے ابھی رمضان میں جس طرح ہم نے قرآن کو شوق سے پڑھا، ابھی انشاءاللہ اسی طرح اس کو اپنے لگاتار شوق و ذوق سے انشاءاللہ اس میں حصہ لینا ہے. اور یہ میں سمجھتا ہوں الحمدللہ کہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسے پروگرام جو ہے آپ کے گھروں میں عطا کیے ہیں کہ آپ آرام سے بیٹھ کر پردے کے ساتھ، مائیں ہیں، بہنیں ہیں، بھائی ہیں، بزرگ ہیں، بجائے کہاں دور جانے کے ابھی آپ کے گھر میں ایک چیز ہے. تو انشاءاللہ اسے فائدہ اٹھانے کی امید ہے. آپ ہمیشہ کوشش کرتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ ہونی چاہیے. ناظرین محترم قاری اور قرآن اس پروگرام میں مجھے حکم دیا ہے، تو انشاءاللہ میں یہ جو دو ویکس ہیں میں اس پروگرام میں ہوں گا، لیکن دو ویکس کے بعد انشاءاللہ ہمارے جو محترم قاری نیاز صاحب انشاءاللہ وہ اس میں، ہمارے جو بزرگ ہیں وہ حاضر ہوں گے اور وہ انشاءاللہ اس کو کنٹینیو کریں گے. تو اگلے جو یہ جو آج کا پروگرام ہے، اگلا پروگرام ہے انشاءاللہ مجھے اس میں شامل ہونے کی سعادت ملے گی. تو اس کے ساتھ چونکہ ابھی یہ دو تقریباً منتھ کے بعد ابھی جو ہے ریگولر پروگرام شروع ہو رہا ہے، تو انشاءاللہ ہماری اسی طرح لائیو نشریات شروع ہوں گی. میرا جو اپنا پروگرام ہے قرآن و مجید سیکھیے اور بھی جو پروگرام ہے انشاءاللہ ساتھ ساتھ وہ ابھی سارے جو ہے اپنے، کیونکہ رمضان کی وجہ سے کچھ روٹین بدلنی پڑتی ہے، تو ابھی ہماری روٹین جو ہے وہ اسی طرح جاری رہے گی. تو جو حضرات انشاءاللہ سن رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ اس کو نوٹ کر لیں اور پھر اسی طرح لگاتار جس طرح آپ شوق و ذوق سے جو پروگرام آپ کو سوٹ کرتا ہے، جس کو آپ کو شوق ہے جس قسم کی بھی علم حاصل کرنے کا، تو اس کو اپنی ڈائری میں انشاءاللہ نوٹ کر لیں. تو ابھی انشاءاللہ آئیے چلتے ہیں. جو آج ہم نے سورت پڑھنی ہے وہ سورت البقرہ کی 275 آیت کریمہ ہے، اس کی تلاوت ہوگی. پہلے میں اس کو میری کوشش ہوگی کہ دو دفعہ پڑھوں، ایک دفعہ چھوٹے چھوٹے جملوں میں یعنی ورڈ بائی ورڈ، اور اس کے بعد تھوڑی روانگی سے تاکہ جو ہے آپ دیکھ لیں اس کو، اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ جو ہماری کالز کا سلسلہ ہوگا اس کو بھی شروع کرتے ہیں. تو آئیے دیکھتے ہیں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 275. تو انشاءاللہ اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں، یہ ہے آیت کریمہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين
يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. ناظرین محترم، ڈائریکٹلی انشاءاللہ بھی کالز کا سلسلہ شروع کرتے ہیں، تو آئیے پہلی کالز اٹینڈ کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے استاد؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ. دعا میں یاد کرنا استاد. جی بسم اللہ، ابتدا کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین يأكلون الربا ولا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ہاں جی، پھر اس کو نا پورا جملہ پڑھیں گے. يتخبطه الشيطان من المس. جی. يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وحل الله البيع وحرم الربا. پھر اسے پڑھیں. جی، اس لفظ کو پھر پڑھیں. جی. وأحل الله البيع وحرم الربا. ٹھیک ہے استاد. جی جی.
فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ما شاء الله. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه. Yeah. You know this ra, it will be thin. We're gonna say يأكلون الري, it will be wrong. We say يأكلون الربا. يأكلون الربا. Yep. نَرِبَ لَا يَقُومُونَ إِلَّا كَمَا يَقُومُ الَّذِينَ كَمَا يَقُومُ الَّذِي يَقُومُ الَّذِي يَتَخَبَّتُهُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِّ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا إنما البيع مثل الربا وأهل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله. Heavier. إلى الله. Yep. ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. MashaAllah. Jazakumullah khairan. May Allah subhanahu wa ta'ala accept your recitation aur aapki jo hai ammi jaan ki bhi. Allah ta'ala aapko sehati kamla de. Next call lete hain. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaisi hai? Alhamdulillah. Aap theek hain? Ye theek hai. Alhamdulillah. Dua karna ustad. Allah ta'ala aapko shifa de. Okay. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع حرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ما شاء الله جزاكم الله خيرا. اللہ تعالیٰ آپ کی قرآت اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں؟ الحمدللہ. آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ. بہت خوشی پروگرام واپس آ گیا. جزاک اللہ خیر. جی بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذين يأكلون الربا. ہاں جی, یہ دیکھا نا پہلا الف, اس پر ہے سکون, تو ہم اسے پڑھیں گے يأكلون الربا. يأكلون. ہاں جی. را سے جوڑنا نہیں ہے.
نہیں یا کو جوڑنا ہے لیکن ہم نے لمبا ایسے نہیں کرنا، یا کلو کی بجائے ہم نے پڑھنا ہے یا کلو نہ ریبا، یتخبط الشیطان مثل الربا وحرم الربا فمن جاءه موئزة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ماشاءاللہ، جزاکم اللہ خیرن، آپ نے بڑی اچھی تلاوت کی ہے. بس کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو مثال کے طور پر یہاں پر ہوگا، اللہ کی بجائے ہم نے پڑھنا ہے اللہ، تو اس قسم کی چھوٹی چھوٹی تھیں. باقی الحمدللہ آپ کی قراءت جو ہے زبردست، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے اور آپ کی قراءت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ. آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ آپ کی دعا. جی ٹھیک ٹھاک. جی سورۃ بقرہ آج ہم پڑھ رہے ہیں. جی جی بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین یاکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس ذلک بأنهم. ہاں جی یہ زبر جی مثل الربا وآحل اللہ البیع ما حرم الربا وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. جزاکم اللہ خیرن. صرف ایک گزارش تھی کہ آپ کی توسط سے اور بھی ناظرین سن لیں گے کہ یہ جو ہوتی ہے زبر، زیر اور پیش، فتحہ، کسرہ اور دمہ، ہم نے ان کو صرف آدھا سیکنڈ سٹریچ کرنا ہے، زیادہ نہیں. مثال کے طور پر الذین یاکلون، یہ غلط ہوگا، ہم نے پڑھنا ہے الذین یاکلون الربا،
ہم نے بجائے اس کے نر ری با تو یہ غلط ہوگا, ہم نے پڑھنا ہے یا کلو نر ری با, تو اس طرح الی آخری. جزاکم اللہ خیرن, اللہ تعالیٰ آپ کی قرآت اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہے بس شکر اللہ کا, آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک جی. بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس, ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف. جی. وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ وَمَنْ آدَ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. جزاکم اللہ خیرن, ماشاء اللہ. صرف ایک یہاں پر تصحیح کرنی تھی کہ یہ جو ہے وَأَحَلَّ اللَّهِ, یہاں پر دو شدز ہیں, دو شدیں, تو اس کو جب آپ پڑھیں گے تو وَأَحَلَّ اللَّهُ, تو دونوں کو ملا کے وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ. جزاکم اللہ خیرن, اللہ تعالیٰ آپ کی قرآت کو پڑھنے کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم جی, میری آواز آ رہی ہے؟ السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ٹھیک ہے؟ الحمد للہ آپ ٹھیک ہیں؟ جی ماشاء اللہ. دعا کرنا حضور. انشاء اللہ, اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے. جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین یأکلون الربا لا یقومون الا كَمَا يَقُومُ الَّذِي يَتَخَبَّطُهُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِّ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا إِنَّمَا الْبَيْعُ رِبَا اسے ہم پڑھیں گے
جزاکم اللہ خیرن، ماشاءاللہ آپ نے صحیح پڑھا ہے. ایک دو چیزیں ہیں وہی جو میں پہلے عرض کر رہا تھا کہ الذین یاکلون الربا، جب ہم نے زبر زیر پیش کو دیکھنا ہے تو ہم نے انہیں لمبا نہیں کرنا، ہم نے پڑھنا ہے الذین، بجائے اس کے ہم پڑھیں گے الذین. جب ہم ایسے کریں گے تو معنی بدل جائے گا. مثال کے طور پر یہاں پر ذالک بأنہم نہیں ہے، ہم نے پڑھنا ہے ذالک بأنہم. اسی طرح ہے الا اللہ، یہ نہیں ہے، یہ ہے الا اللہ. تو اس قسم کی جو تھوڑی تھوڑی چیزیں اگر اس کو صحیح کیا جائے تو انشاءاللہ اس سے بڑی آسانی ہوگی. تو اللہ تعالیٰ جو ہے آپ کا پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ابھی تک جو ناظرین حاضر ہو سکے ہیں اس پروگرام میں، اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے پڑھنا قبول مرما اور سب کو صحت سلامتی دے. ناظرین محترم، چونکہ ابھی بریک کا ٹائم ہونے والا ہے تو بریک کے بعد انشاءاللہ اسی طرح سلسلہ جاری رہے گا. اس سے پہلے کہ ہم بریک پر جائیں، میں ایک دو چیزیں پھر عرض کر دیتا ہوں کہ جہاں پر ہم دیکھیں گے فتحہ کسرہ دمہ، مجھے بخوبی علم ہے کہ سب کا لیول ایک جیسا نہیں ہوتا. ہم الحمدللہ ہمارے پروگرام میں بزرگ حضرات ہیں، بچے ہیں، بہنیں ہیں، مائیں ہیں اور بھائی ہیں، سارے حصہ حاصل ہوتے ہیں. تو جب بھی ہم دیکھیں گے زبر زیر پیش جو کہ فتحہ کسرہ دمہ، ہم نے ان کو لمبا کر کے نہیں پڑھنا بلکہ چھوٹا کر کے. جب ہم چھوٹا کر کے پڑھیں گے تو اس سے جو ہے معنی نہیں بدلیں گے. اس لیے میں اس پر زیادہ زور دینے کی کوشش کر رہا ہوں. اور یہ عمومی غلطی ہے، یعنی ہم پڑھتے ہیں اب جب بھی ہم پڑھیں گے تو یہ عام غلطیاں ہیں، لگتی عام ہیں لیکن ہیں بڑی خاص. تو اسی لیے انشاءاللہ ان پر توجہ دیں. باقی ماشاءاللہ آپ کی قرآت بڑی زبردست دن بدن اچھی ہو رہی ہے. تو ہمارے ساتھ رہیے گا، ملتے ہیں بریک کے بعد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اقرأ بسم ربك الذي خلق. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظر محترم، قاری اور قرآن بریک کے بعد اس میں حاضر ہیں اور ہمیشہ کی طرح دعا کے ساتھ حاضر ہیں. حاضرین دعا کے لیے بھی کہتے ہیں اللہ تعالیٰ اس قرآن کی برکت سے آپ کو صحت دے اور ہر قسم کی سلامتی نصیب فرمائے. بریک سے پہلے الحمدللہ ناظرین نے حصہ لیا اس میں اور کچھ اغلاط جو تھیں، تھوڑی تھوڑی مسٹیکس جو تھیں، وہ ہم نے دور کرنے کی کوشش کی. انشاءاللہ اسی سلسلے کو جاری رکھیں گے، کالز کا سلسلہ. تو اس کے ساتھ انشاءاللہ میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ انشاءاللہ جو مسٹیکس اگر ہائی لائٹ کی جائیں تو ان کو غور سے سنیں تو اس سے بڑا فائدہ ہوتا ہے. تو انشاءاللہ ابھی جو دوسرا ہمارا پروگرام ہوگا وہ انشاءاللہ جو تجوید قرآن و مجید سیکھے جو میں خود رن کرتا ہوں وہ ہوگا ہر جمعے کو 6 to 7، 6 to 7 انشاءاللہ وہ بھی شروع ہو جائے گا. اس میں بھی حصہ لیں اور اس میں قوانین ہوتے ہیں اور قوانین جو ہے یہ تھیوری ہے، تو یہ بڑی بھی لازم چیز ہے. اس سے بندہ بڑی غلطیوں سے خود بخود ان کو ڈیل کرنا شروع کر دیتا. اور جو مائیں بہنیں سن رہی ہیں ان سے گزارش ہے کہ جو بچے ہیں آج کل گھر میں، انہیں بھی آپ کہیں، چاہے وہ انگلش میں بولتے ہیں یا اردو بولنا چاہیں، تو انہیں کہیں اس میں بھی حصہ لیں تاکہ ان کو بھی فائدہ پہنچے. تو آئیے کال شروع کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ اوکے، ہاؤ آر یو؟ الحمدللہ. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة
موعظة من ربه فاتها فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. MashaAllah, Jazakumullah khairan. Beautiful recitation. May Allah accept it from you. Can my mom? Yeah, go for it. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Ji, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتحبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ما شاء اللہ, جزاکم اللہ خیر. اللہ تعالیٰ آپ کو پڑھنا, آپ کے بچے کو پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے, اور اب جو ماں بچے کی جوڑی ہے, اتفاق ہے قرآن کی نسبت سے, اللہ تعالیٰ اس میں اور زیادہ ترقی عطا فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاو آر یو استاد؟ الحمدللہ, ام گڈ. ہاو آر یو؟ الحمدللہ استاد. دعا ہو با استاد. ماشاء اللہ, میں اللہ سبحانہ تعالیٰ پروٹیکٹ جی. انشاءاللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وحل الله البيع وحرم الربا. Yeah, could you repeat this? There is Hamza. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ما شاء الله. داخل بأستاذ. ما شاء الله. جزاكم الله خيرا. May Allah سبحانه وتعالى accept your recitation or give you barakah in dunya and akhirah. Next call لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ما شاء الله. Can you hear me? Yes. Okay, mashallah. Let's begin with Nilla. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف
وَأَنْزُهُ إِلَى اللَّهِ وَمَنْ أَدَى فَأُولَٰئِكَ Yeah, it's going to be وَمَنْ عَادَ فَأُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ MashaAllah. Jazakumullah khairan. You got beautiful voice and your recitation is even more beautiful. May Allah Ta'ala accept you and also give you good health and your old parents as well. Jazakumullah khairan. Next call, let's see. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. How are you, Ustad? Alhamdulillah, I'm good. How are you? Alhamdulillah. MashaAllah. You bismillah. Inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف. Yeah, Yehoga is going to be Fantaha. Fantaha. Yeah. Fantaha فله ما سلف. Because that? Yeah, بالكو. وأمره إلى الله. وَمَنْ عَادَ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ MashaAllah. Jazakumullah khairan. Allah Ta'ala aapki qiraat ko apni bargah mein qubool o manzoor farmaye. Next call lete hain. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ji, meri awaaz aa rahi hai aapko? Assalamu alaikum. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام جی کیا حال ہے جی ٹھیک ہے جی آپ ٹھیک ہے بھائی جی الحمد للہ آپ کی دعا جی بسم اللہ آواز نہیں آ رہی جی جی پڑھو جی بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الذین یأکلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون جزاكم الله خيرا ما شاء الله آپ کی قرار ٹھیک تھی یہ جو ہے مثال کے طور پر را تو مثل الری نہیں ایسے ہوگا مثل الری مثل الریبا تھوڑا سا اس کو باریک کر کے پڑھیں گے تو باقی ٹھیک تھی ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی قرآت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام ماشاءاللہ ہاؤ آر یو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ یو اوکے جزاک اللہ خیر اوکے ماشاءاللہ لیٹس سٹارٹ باذن اللہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يأكلون الربا ولا يقومون إلا كما يقوم الذي There isn't wow, so we will say لا يقومون كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وحرم الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم. Your recitation, beautiful voice. May Allah Ta'ala accept your recitation and give your parents seha as well. Next call lete hain. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Ji, kya hal hai ji? Theek hai? Alhamdulillah. Ji, mashallah. Ji, ibtida kijiye. A'udhu billahi minash shaitani rajeem. Ji. Aaj bahut matha answer kare. Ji ji, abhi aa rahi hai aapki awaaz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يقولون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا ومن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار ماشاءاللہ جزاکم اللہ خیرن اللہ تعالیٰ آپ کا پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے نیکسٹ کال لیتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ I'm good how are you I'm fine الحمدللہ اوکے ماشاءاللہ بسم اللہ جی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذين يتخبطه الشيطان من المس إلا كما يقوم الذين إلا كما يقوم الذين يتخبطه الشيطان من المس یہ ہوگا إلا كما يقوم الذي الذين نہیں إلا كما يقوم الذين يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنه قالوا إنما البيع مثل الربا وحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون جزاکم اللہ خیرن ماشاء اللہ ریسائٹیشن واز ریئلی گڈ ایک دو چیزیں جس صاحبان سے سو ادر پیپل کین لسن ایز ویل یہ تھا الا کما یقوم الذی انسٹیڈ آف کما یقوم الذین اینڈ دا سیکنڈ ون واز فن تہا از ناٹ فن از فن تہا بٹ دا ریسٹ آف اے ماشاء اللہ ریئلی گڈ مے اللہ سبحانہ تعالیٰ accept your recitation. Allah Ta'ala, jo jo pad rahe hain sab ke apni bargah mein,
سب کی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. چونکہ سملر مسٹیکس آ رہی ہیں یا غلطیاں جن کو آپ کہہ لیں, تو اس لیے میں چاہتا ہوں ایک دفعہ اور دہرا دوں تاکہ آپ دیکھ لیں انشاءاللہ, اور پھر ہم سورہ قحف اس کی بھی آیت کریمہ کی تلاوت شروع کریں گے. تو آئیے دیکھتے ہیں پہلے ان کی قرآت جو ہے ایک دفعہ پھر سن لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. میری آپ سے گزارش ہے اس کو آپ دیکھیں لفظ بہ لفظ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الذین یأکلون الربا لا یقومون لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا فَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِّنْ رَبِّهِ فَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِّنْ رَبِّهِ فَانْتَهَى فَلَهُ مَا سَلَفَ وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ وَمَنْ عَادَ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. تو نظر محترم پھر کالز کی طرف آتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری آواز آ رہی ہے؟ جی. جی بسم اللہ شروع کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ جی یا قولون الربا. ہاں جی یہ ہوگا الذین الذین یا قولون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی يَتَخَبَّطُهُ الشَّيْطَانُ مِنَ الْمَسِّ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا إِنَّمَا الْبَيْعُ مِثْلُ الرِّبَا وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا وَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِّن رَّبِّهِ ماشاء اللہ جزاکم اللہ خیر. میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کی قرآت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ملتے ہیں انشاءاللہ بریک کے بعد, ہمارے ساتھ ہی رہے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اقرأ باسم ربك الذي خلق. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین محترم بریک کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہیں, اور انشاءاللہ تعالی ہمیشہ کی طرح اس پروگرام کا جو آخری سیگمنٹ ہے وہ ہے سورۃ القحف. اس کی انشاءاللہ آیات کریمہ کی تلاوت کریں گے, اور پھر اسی طرح کالز کا سلسلہ آن کر کے تو سورۃ القحف انشاءاللہ آپ سنا سکیں گے. تو آئیے ان کی تلاوت کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسی طرح میں پہلے کاٹ کاٹ کے پڑھ دوں تاکہ ناظرین کو سمجھنے میں آسانی ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ
جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا صدق الله العظيم. ناظرین محترم یہ تھی سورۃ الکہف. انشاءاللہ بھی جو ہے کال کا سلسلہ ہوگا, کالز اٹینڈ کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہے جی, الحمدللہ آپ ٹھیک ہیں؟ جی ماشاء اللہ. جی بسم اللہ کیجیے. جی پڑھیے. جی آ جائے نا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا رَجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ وَحَفَفْنَاهُمَا بِنَخْلٍ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا كِلْتَا الْجَنَّتَيْنِ آتَتْ أُكُلَهَا وَلَمْ تَظْلِمْ مِنْهُ شَيْئًا وَفَجَّرْنَا خِلَالَهُمَا نَهَرًا وَكَانَ لَهُ ثَمَرٌ فَقَالَ لِصَاحِبِهِ وَهُوَ يُحَاوِرُهُ أَنَا أَكْثَرُ مِنْكَ مالا وعز نفرا. جزاکم اللہ خیرا, ماشاءاللہ اور ٹھیک تھا. صرف ایک چیز یہاں پر میں ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا اور وہ ہے مثلا رجلین, نہیں ہوگا یہاں پر, ہوگا مثلا رجلین. اور دوسرا تھا انا, اس کو ہم نہیں پڑھیں گے, ہم پڑھیں گے وہو یحاورہ انا اکثر. دکھنے میں یہ انا ہے لیکن یہ عربی کا لفظ ہے, اس کو کہتے ہیں ہم انا, الف کو ہم بالکل نہیں پڑھیں گے اس میں. تو اور ناظرین بھی انشاءاللہ اس کو سن لیں گے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. حال استاد؟ الحمدللہ آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ استاد, ٹھیک بالکل. ماشاءاللہ. جی بسم اللہ.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنحل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. جي بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحفناهما بالنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفخرنا. يه هوغا وفجرنا. ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأزر نفرا. عندي مالا و جزاكم الله خيرا. اللہ تعالیٰ آپ کو پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ بھائی؟ جی الحمدللہ. آپ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ. جی بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وضرب لهم مثال الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أناب وحففناهما بنخيل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهارا. وكان له فقال لصاحبي وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ما شاء الله. جزاكم الله خيرا. اللہ تعالیٰ آپ کی قرآت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. نیکسٹ کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاؤ آر یو استاد؟ الحمدللہ ام گڈ. ہاؤ آر یو؟ الحمدللہ استاد. دعا کرو استاد. انشاءاللہ. جی بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
وَاضْرِبْ لَهُمَّ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ وَحَفَفْنَاهُمَا بِنَخْلٍ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا كِلْتَا الْجَنَّتَيْنِ آتَتْ أُكُلَهَا وَلَمْ تَظْلِمْ مِنْهُ شَيْئًا وَفَجَّرْنَا خِلَالَهُمَا نَهَرًا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ما شاء الله. داخل بستان. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Beautiful recitation. May Allah subhanahu wa ta'ala accept your recitation. Next call, I think. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. How are you, Ustaz? Alhamdulillah, I'm good. How are you? Alhamdulillah, I'm fine. MashaAllah. Bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadrib lahum mathalan rajulayni ja'alna li'ahadihima jannatayn نتين من عناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه خبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. Yeah, could you kindly repeat this again? وهو يحاوره. وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. Yeah, ما شاء الله. This is gonna be أنا instead of أنا. أنا أكثر منك. Yep, ما شاء الله. Your citation was really beautiful. May Allah subhanahu wa ta'ala accept your citation. Next call, Laitin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jee wa salaam wa rahmatullah. Jee, bismillah. Assalamu alaikum. Jee, wa alaikum assalam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadrib lahum masalan rajulaini ja'alna لأهدما جنتين من أناب وففنهما بنخل وجهلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهارا فكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاور أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. ما شاء الله. جزاكم الله خيرا. الله تعالى آپ کو پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. ناظرین محترم، میں نے جسے آپ سے عرض کیا تھا کہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو عمومی غلطی پر اگر ہم ان کو تھوڑا سا سیکھ لیں تو انشاءاللہ آسانی ہو جاتی ہے پورے قرآن کو سیکھنے میں. سب سے پہلے تو گزارش یہ ہے انشاءاللہ کہ ہر فرائیڈے کو، ایوری فرائیڈے 6 to 7، 6 to 7 PM تک ہمارا پروگرام ہے قرآن و مجید سیکھیے. اس میں صرف تجوید کے جو رولز ہیں، دی تھیوری آف تجوید، وہ پڑھائی جاتی ہے. تو آپ اس میں لازمی حصہ لیں انشاءاللہ. جب پھر اس پروگرام کو سن کر جب اس پروگرام میں آپ آئیں گے تو آپ کو بہت ہی زیادہ فائدہ ہوگا. ایک تو یہ بات تھی. دوسری جو انشاءاللہ ابھی میں اسکرین پر پڑھ کے ایک مرتبہ پھر ہائی لائٹ کرتا ہوں کہ مسٹیکس جو عمومی طور پر آ رہی ہیں وہ کون سی ہے، تو دیکھیے گا انشاءاللہ سکرین پر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.
ایک تو یہ تھی مثال کے طور پر وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا رَجُلَيْنِ، تو ہم نے یہاں پر نون کو گرا کر ہم نے پڑھنا ہے مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ، ایک تو یہ آئی تھی. دوسرا ہے جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَنَابٍ، اس أَنَابٍ نہیں یہ ہے أَعْنَابٍ. تو تیسری یہ تھی جو عمومی طور پر سننے کو ملی ہے وہ ہے تو یہ ہے وَحَفَفْنَاهُمَا. تو یہ اس میں جو ہے نا کبھی کبھی چونکہ دو فائیں ہیں تو اس لیے کبھی کبھی یہ جلدی جلدی میں یہ ایک مس ہو جاتی ہے، تو ہم نے پڑھنا ہے وَحَفَفْنَاهُمَا بِنَخْلٍ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا. یہ ٹھیک تھی، آگے تھی کِلْتَا الْجَنَّتَيْنِ أَتَتْ، یہ ہوگی آتت، چونکہ یہ کھڑی زبر ہے سٹینڈنگ فتحہ وہ ادھر ہے، تو ہم نے پڑھنا ایسے آتت اکولہا ولم تظلم منہ شیئا. ابھی ہم نے شیئا پر روکنا نہیں ہے بیکوز دیر از اے لام، یہ جو لا ہے ان عربک از کال نو، اس کا مطلب ہے نہیں، تو ہم نے اس کو جلدی جلدی پڑھ کے ہم نے پڑھنا ہے ولم تظلم منہ شیئا فجرنا خلالهما نهرا. آگے تھا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره، مد کو لمبا کر کے ہم نے پڑھنا ہے انا، یہ ہوگی انا کی بجائے ہم نے پڑھنا ہے اسے انا. وہ کیوں ہے؟ چونکہ یہ عربی کی جب گرامر پڑھیں تو اس میں یہ ضمیر ہے انا، لکھنے میں یہ نظر انا آتا ہے لیکن ہم نے اسے پڑھنا ہے انا اکثر، جہاں بھی قرآن میں آ جائے اس طرح کے لکھا ہوا اس کو ہم نے الف کو نہیں دیکھنا، ہم نے پڑھنا ہے انا اکثر انا و انا انا. آگے ہوگا اکثر من کا ما لن و ا، یہ ہوگا ما لن و اعز، ما لن و عز نہیں ما لن و اعز. تو یہ حمزہ جو ہے الف پر جو فتحہ ہے یہ ہم نے پڑھ کے تو پڑھنا ہے وَأَعَزُّ وَأَعَزُّ نَفَرَا. تو یہ جو تھی یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں نے سوچا آپ کے سامنے جو ہے شیئر کر دوں، اور پھر آپ سے گزارش کروں گا کہ انشاءاللہ جو فرائیڈے کا پروگرام ہے اس کو آپ لازمی سنیں تاکہ جو تجوید تھیوری آ جائے تو تجوید خود بخود جو ہے قرآن پڑھنا آسانی سے آ جاتا ہے. تھیوری کی مثال یہ آپ دیکھیں ڈرائیور ہے، اگر تھیوری اس نے پاس نہ کی ہو تو وہ اس کو پڑھنا جو ہے وہ فائدہ تو ہوگا لیکن اس میں مسٹیکس فکس کرنے میں بڑا ٹائم لگتا ہے، تو اس لیے میں آپ سے بار بار یہ عرض کر رہا ہوں. تو آئیے چلتے ہیں اس صفحے کو پڑھ لیتے ہیں تاکہ جو ناظرین سن سکے ہیں نہیں شامل ہو سکے کالز کی وجہ سے وہ بھی سن لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَاضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ جَعَلْنَا لِأَحَدِهِمَا جَنَّتَيْنِ مِنْ أَعْنَابٍ وَحَفَفْنَاهُمَا بِنَخْلٍ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا كِلْتَا الْجَنَّتَيْنِ آتَتْ أُكُلَهَا وَلَمْ تَظْلِمْ مِنْهُ شَيْئًا وَفَجَّرْنَا خِلَالَهُمَا نَهَرًا وَكَانَ لَهُ ثَمَرٌ فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. صدق الله العظيم. ناظرین محترم، پروگرام چونکہ ابھی اختتام ہے اس کو آپ بار بار سنیں انشاءاللہ، اس سے جو بھی آپ کی غلطیاں ہوں گی وہ بھی دور ہوں گی،
اور ساتھ یہ انشاءاللہ ہمیشہ کی طرح گزارش ہے، آپ ہمیں بھی دعا میں یاد رکھیے اور ہم بھی آپ کے لیے دعا کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس قرآن کی برکت سے آپ سب کو صحت دے، خوشیاں نصیب فرمائے. ملتے ہیں نیکسٹ پروگرام میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اقرأ بسم ربك الذي خلق.